جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے۔ جن کو قرآن و یاسین طٰہٰ کہے، ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ یہ نبی نے کہا کہ اطاعت کرو، اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرو۔ یہ نبی نے کہا کہ اطاعت کرو، اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرو۔ تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے، ان کے دل کو دکھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ چاند سے خوبصورت رخ مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو عائشہ نے یہ کہا۔ چاند سے خوبصورت رخ مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو عائشہ نے یہ کہا۔ توبہ توبہ انہیں چاند جیسا کہوں، چاند جیسا بتانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ اپنی قبروں میں زندہ ہے سب انبیاء، ان کے اقسام ارواح محفوظ ہے۔ اپنی قبروں میں زندہ ہے سب انبیاء، ان کے اقسام ارواح محفوظ ہے۔ اس کی تصدیق قرآن سنت میں ہے، ان کو مردہ بتانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے۔ ابن سابق جو ایسا مقدر ملا، نعت پڑھنے کا آقا سے منبر ملا۔ ابن سابق جو ایسا مقدر ملا، نعت پڑھنے کا آقا سے منبر ملا۔ نعت لکھنے و پڑھنے کی کوشش کرو، فلمی نغمے وہ گانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔